پکان کہ یمس تہ بیچار گھر کان سار چھ یس ات پٹھن چھ پکان کہ تمن سوت گوس نہ یہ دھوک گژھن کہین تہ تہند گوس خیالات روزن یمن ٹیچرن ہند گوس خیال رات روزن یمن بچن پرت کن خیال چھ گورمنٹس کرن زو بچے تمہ خاطر شکر گزار امن ٹیچرن ہند یمن پرنسپلن ہند یمن ورکن کیاز کہ یمو ہسا یم تمام بچہ کٹ ات مز تھو یمو پنن پیشنس تھک برابر پن جانس گندک مگر تمام بچہ آئی بچاؤن کنس بچس آو نی تم خاطر اہس پرنسپلن اچھ تمن ٹیچرن ہند شکر گزار اچھ تمن پرنسن ہند شکر گزار یمو بچہ تہ کٹ با سلامت سوری کڑک تم خاطر کیا یمو کچا کوشش کر سن اپیل کہ یت گوس بر موت پار یہ مسلم سکول یہ غریبن تو غرباتن یت گوس بر پور پار گوس کت یت واتن بیس یمن ٹیچرن ہند سٹھا شکر گزار سٹھا شکر گزار یمو پنہ جانس گز مگر سن بچہ بچوک مال تہ تم بچک تمہ کھت کیا کرن اتس طوفانس مز اہن حظ آ اچھ پن بچہ یت پکان مگر چونکہ تم چھ سن بچہ یم بچہ اس یت تمو سیف تھو کڑی کرک تو یمن ہند تھو ہر کن خیال چھ گورمنٹس کر تم خاطر تہ رکویسٹ کر یہ واتن سرسے میڈیا لڑو زکام میون میں ماسک نکال کے پھر زکام لگ جائے آپ کو تھوڑا پیچھے پیچھے رہو رات تک پائے روزو ڈی سی صاحب کہاں گئے بھیڑ کیا چھو تو جمع کر بولے چلو مبارک ہے سب میم بتائیے جو آگ لگی ہے کیا وجہ اس کی ابھی تک کچھ پتہ چلا آگ لگی ہے ابھی وجہ نہیں پتہ چلی ہے وجہ جو بھی ہوگی وہ تو دیکھا جائے گا مگر ابھی اللہ کا شکر ہے کہ سارے جو بچے ہیں جو یہاں پڑھتے ہیں وہ سارے سیف ہیں ان کو حفاظت سے باہر نکالا گیا اور سارا جو ان کا سٹاف ہے وہ بھی سیف ہے سب سے بڑی بات وہی ہے اس میں اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ہے ڈی سی صاحب بھی یہاں پہنچے تھے مجھ سے پہلے اور میں نے بھی جب سنا تو میں نے سوچا میں جب تک نظر نہیں ماروں گی تب تک مجھے یقین نہیں ہوگا کہ سب بچے یا ٹیچرس یا سٹاف جو ہے وہ سب سیف ہیں اور کچھ سکول اتھارٹی کو کن کن چیزوں کو خیال رکھنا چاہیے کیونکہ آج چلڈرنس ڈے جو ہے تمام سکول کے اندر آج دیکھنے کو ملی جی وہ تو ہیں آج چلڈرنس ڈے کی جو تقاریب ہیں وہ چل رہی ہیں ہر جگہ ہم بھی وہیں پہ تھے وہاں یونیورسٹی میں تو جب وہاں ہم نے یہ نیوز سنی تو میں پھر آ گئی وہاں سے نکل کے کہ میں نے سوچا سب کچھ ٹھیک ہونا چاہیے سیف ہونے چاہیے بچے جانی نقصان نہیں ہوا کچھ لیکن چلے بلڈنگ کا نقصان ہوا تو یہ تو ایکسیڈنٹ ہے حادثہ ایک ہے یہ تو آگے اس کو دیکھیں گے کیا وجہ ہوئی ہے ہے تو فی الحال ایکسیڈنٹ بالکل ہونا چاہیے وہ ہم دیکھیں گے اس کو ایگزامن کریں گے ہونا چاہیے آج کے 31 منٹ پہ ہمیں اطلاع موصول ہوئی کہ مسلم پبلک سکول ہائی سکول ہے کرسو راج باغ میں وہاں آگ نمودار ہوئی اور ہم نے 12:32 پہ ٹرن آؤٹ کیا جب یہاں ہم پہنچے تو پوری بلڈنگ انوالو تھی اوپر والا پورشن سارا انوالو تھا آگ کی لپٹیں بہت دور سے نظر آتی تھی اور ہم نے یہاں آ کے جب بھی جہاں پہنچے تو بچے ایویکویٹ ہو رہے تھے ہم نے بھی کوشش کر کے پہلے پتہ دیکھا کہ سارے سرچ آپریشن کیا کہ بچے اندر تو نہیں ہیں بچے چچے سب سیفلی باہر تھے اور جو جتنا بھی اسٹاف تھا وہ باہر تھا پھر ہم نے آپریشن اسٹارٹ کر دیا اور کچھ ہی پلوں میں ہم نے اس پہ آگ پہ قابو پا لیا اور جتنے بھی ارد گرد کا ایریا ہے کسی میں نقصان نہیں ہے کوئی بلڈنگ اور انوالو نہیں ہوئی سکول کی ایک بلڈنگ انوالو تھی وہی انوالو رہی اس کے اٹیک پورشن اور سیکنڈ فلور میں تھوڑا نقصان ہوا جو انوالو تھا انڈائریکٹلی اس میں نیچے میں انڈائریکٹلی نقصان ہوگا لیکن ڈائریکٹلی جو آگ سے نقصان ہوا اوپر والے پورشن میں ہی ہوا ایگزیکٹ ٹائمنگ تو نہیں پتا ہے لیکن امیجیٹلی جب یہ اسموک ہو گیا تو اسی وقت ہم نے پہلے لوگوں نے دیکھا اور وقت پر یہاں کے جو لوکلز ہیں نوجوان ہیں وہ وقت پر آ گئے اور بچوں کو ریسکیو کیا میں بہت شکر گزار ہوں یہاں کے نوجوانوں کا اس لوکیلٹی کے جو وقت پر آ گئے اور بچوں کو نکالا الحمدللہ ایوری بڈی از سیف بچے سیف ہیں فیکلٹی ممبرس آر سیف یہ صرف مالی نقصان ہوا ہے جو کہ اس وقت تخمینہ لگانا مشکل ہے جب ہم
अंदर जाएंगे तभी पता चलेगा कि माली नुकसान के लिए। सर आज चिल्ड्रन डे था उसके हवाले से ये प्रोग्राम, हम जो भी प्रोग्राम्स करते हैं वो इस लॉन में करते हैं, अंदर कोई प्रोग्राम नहीं हो रहा था। और जहां से ये आग नमूदार हुई वो हॉल अक्सर बेशतर खाली रहता है, उसमें कोई नहीं होता, ये आज भी बंद था। तो इस वजह से जो बच्चे हैं वो ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर में पढ़ते हैं, तो उस बिल्डिंग में ऊपर वाले फ्लोर में कोई नहीं था और ये अचानक से आग नमूदार हुई। उसके बाद जब यहाँ के लोकल्स आ गए, उन लोगों ने फायर एंड एमरजेंसी ने कितना हेल्प की सर, उन्होंने ही तो हेल्प की, वो वी आर वेरी थैंकफुल टू देम एज वेल, फायर एंड एमरजेंसी वालों का भी जिन्होंने, जो अभी भी काम पर लगे हुए हैं और जो अभी भी और वक्त पर आग पे काम, वी आर वेरी थैंकफुल टू देम एज वेल दैट दे हैव कम। इससे हमारी हौसला अफजाई होगी और उन्होंने जब भी सुना कि ऐसे बात है वो बहुत ही जल्दी यहाँ आए। वी आर वेरी थैंकफुल टू देम।